الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله پیارے آقا مکی مدد مصطفیٰ شاہ عرب سما صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد خوشگوار ہے، مسلمان جب تک مجھ پر درود شریف پڑھتا رہتا ہے فرشتے اس پر رحمتیں بھیجتے رہتے ہیں، اب بندے کی مرضی ہے کم پڑھے یا زیادہ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ بتنی کے اسلام اور مدنی چینل کے ناظرین، سلسلہ حیات الحیوان میں ایک مرتبہ پھر حاضری کی سعادت حاصل ہو رہی ہے، اور اس سلسلے سے پہلے ہم الحمدللہ عز و جل اچھی اچھی نیتیں کرتے ہیں۔ آئیے اس سلسلے میں شامل ہونے سے پہلے اچھی اچھی نیتیں کر لیں اور اس کی برکت ہوتا ہے۔ عالم نیت شیخ طریقہ تنویر علیہ السلام دعوت برکات العالیہ نے نیتوں کا جو گلدستہ عطا فرمایا ان میں سے یہ مدنی پھول بھی دیے، مباح یعنی جائز کام بغیر اچھی نیت کے کار ثواب نہیں ہوتا۔ نمبر دو، مباح کام میں جس قدر اچھی نیتیں زیادہ اسی قدر ثواب بھی زیادہ۔ میں شیخ طریقت امیر علیہ السنت نے طریقت اور شریعت کا جامع مجموعہ بنام مدنی انعامات بصورت سوالات عطا فرمایا، ان سب سے پہلا مدنی انعام نیت ہی کا عطا فرمایا۔ مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کے 13 حروف کی نسبت سے حصول ثواب آخرت کے لیے سلسلہ حیات الحیوان دیکھنے کی 13 نیتیں۔ نمبر 1، حصول رضائے الہی عز و جل کے وہ بیان سنوں گا۔ 2، جہاں اللہ عز و جل کا نام آئے گا وہاں تعالی و تبارک و تعالی جیسے کلمات کے ذریعے اللہ رب العالمین کی تسبیح و تحمید کروں گا۔ اسی طرح اذکر اللہ کہا جائے تب بھی اللہ عز و جل کا ذکر کروں گا، یعنی اللہ اللہ کہوں گا۔ جہاں پیارے آقا مدینہ والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر آئے یا صلو علی الحبیب کہا جائے تو درود شریف عرض کروں گا، یعنی صلی اللہ تعالی علی محمد کہوں گا۔ انبیاء کرام علیہ السلام میں سے کسی کا تذکرہ ہوا تو علیہ السلام، صحابہ کرام علیہ رضوان میں سے کسی کا ذکر ہوا تو رضی اللہ تعالی عنہ، اور بزرگان دین رحمہ اللہ المبین میں سے کسی کی بات ہوئی تو رحمت اللہ تعالی علیہ کہوں گا۔ پانچ، نیت کا موقع ہوا تو اس حدیث پاک نیت المؤمن خیر من عملہ، یعنی مؤمن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے، پر نظر کرتے ہوئے سچے پکے ارادے کے ساتھ ان شاء اللہ کہوں گا۔ چھ، توبہ کی ترغیب دلائی گئی یا توبو الی اللہ کہا گیا تو شرائط توبہ پر عمل کرتے ہوئے رجوع الی اللہ کی نیت سے استغفر اللہ کہوں گا۔ سات، عجائب قدرت الہی عز و جل کا بیان سن کر ذکر اللہ کی نیت سے سبحان اللہ کہوں گا۔ آٹھ، تمام کام کاج اور مصروفیات کو چھوڑ کر توجہ سے بیان سنوں گا۔ نو، حیوان کے احوال سن کر رب تعالیٰ کے اس فرمان پر عمل کی نیت سے اس کی شکر گزاری کروں گا، چنانچہ پارہ 23 سورہ یاسین جو قرآن مجید کی ترتیب کے اعتبار سے 36ویں سورت ہے، آیت نمبر 72-73۔ تاوہ نمبر 23 سورہ یاسین جو سیکونس کے اعتبار سے قرآن مجید کی سورت نمبر 36 آیت نمبر 72-73۔ یہ ارشاد خداوندی عز و جل ہے، کمزوریمان اور انہیں ان کے لیے نرم کر دیا تو کسی پر سوار ہوتے ہیں اور کسی کو کھاتے ہیں، اور ان کے لیے ان میں کئی طرح کے نفے اور پینے کی چیزیں ہیں تو کیا شکر نہ کریں گے۔ 10، ان کے اثر سے درس حاصل کروں گا اور عبرت کے مدنی پھول چنوں گا۔ 11، اللہ تعالیٰ نے حیوانات میں طرح طرح کے معالجات یعنی علاج رکھے، عبادت پر قوت حاصل کرنے کی نیت سے اسے اپناؤں گا اور خیر خواہی امت کی نیت سے دوسروں کو بتاؤں گا۔ 12، اس سلسلے سے مختلف مدنی پھول حاصل کر کر نیز اگر شرعی مسائل بیان ہوئے تو انہیں سیکھ کر کہیں خدا کبیر عز و جل کی قدرت کا بیان کروں گا تو کہیں نیکی کی دعوت عام کروں گا۔ 13، ان مدنی پھولوں کو تحریر بھی کروں گا، دوسروں کے آگے بیان کر کر نیکی کی دعوت عام کرنے کے ثواب کا حقدار بنوں گا۔ الا غیر ذلک من نیات کثیرہ، جس قدر نیتیں کریں گے ان شاء اللہ عز و جل اس قدر ثواب بھی زیادہ۔ اعلیٰ حضرت علیہ رحمت رب العزت فتاوی رضویہ جلد 5 صفحہ 673 میں ارشاد فرماتے ہیں، بے شک جو علم نیت جانتا ہے
ایک ایک فیل میں کئی کئی نیتیں کر سکتا ہے. یاد رکھیے وہ دل کے پختہ ارادے کو کہتے ہیں. عمل کا سچا پکا ارادہ نہ ہونے کی صورت میں ان الفاظ کو سننا سنانا نیت نہیں, بہرحال آپ ثواب نیت کے حقدار نہ ہوں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. یوٹیوب ڈسکور وغیرہ چینل کے ناظرین, پرندوں کے احوال پر ہماری گفتگو چل رہی ہے. ان کے حوالے سے جو ان کے اوصاف بیان ہوتے ہیں وہ اوصاف کا سلسلہ جاری ہے, اور ساتھ ہی ساتھ آج ایک ایسے پرندے کا ذکر ہے. جتنے بھی پرندے پائے جاتے ہیں ان میں بہت نمایاں ہے, تیز ترین پرندہ ہے. یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ باز رہیے, کیونکہ آج کا موضوع ہے باز. جی ہاں, ایک باز یہ ہوتا ہے جو ہم باز کرتے ہیں, اور ایک باز یہ ہوتا ہے جو آپ اس سلسلے کے اندر دیکھیں گے. اس پرندے کو باز کہا جاتا ہے, انگریزی زبان میں اس کو فالکن کہا جاتا ہے. فالکن اصل لاطینی زبان کا لفظ ہے, اور یہ فالکو سے اخذ کیا گیا ہے, جس کے معنی درانتی کے ہیں. یہ درانتی کیا ہوتی ہے؟ یہ آپ سمجھیں ایک ایسا زرعی آلہ ہوتا ہے, یعنی کاشت کار جو فارمز کا کام کرتے ہیں, فارمنگ کرتے ہیں, انہیں معلوم ہے کہ اس کا کیا یوز ہوتا ہے. تو ایگریکلچر سے اس کا تعلق ہوتا ہے, جو ایگریکلچر کرتے ہیں ان کو معلوم ہوتا ہے کہ کس انداز سے اس اوزار کو یوز کیا جاتا ہے. یہ گھاس کی کٹائی کے لیے یوز کیا جاتا ہے, اور اس کو فالکن کہنے کی وجہ, فالکو سے نکلنے کی وجہ, فالکو کا نام رکھنے کی وجہ لاطینی زبان کے اندر یہ ہے کہ اس باز کی چونچ اس آلے یعنی اس وپن اور اس ٹول فالکو کی طرح ہے. باز اپنے ماحول سے مطابقت رکھتے ہیں, اور سوائے بر اعظم انٹارکٹیکا کے جہاں سخت ترین سردی پڑتی ہے ہر جگہ پائے جاتے ہیں. یہ پہاڑوں, صحراؤں, جنگلوں, چٹانوں, سمندر کے کنارے, شہروں اور بڑے بڑے علاقوں میں پائے جاتے ہیں. گرم صحراؤں اور ساحلی علاقوں پر یہ 12,000 فٹ کی بلندی پر پرواز کرتے نظر آتے ہیں. باز اپنا مخصوص علاقہ رکھتے ہیں. ان کا علاقہ 30 میل پر محیط ہوتا ہے, جس کے وسط میں سینٹر میں یہ اپنا گھونسلہ بناتے ہیں. یہ اپنے گھونسلے سے 3 میل فاصلے کے اندر کسی اور باز کو ہرگز برداشت نہیں کرتے. یعنی باز صاحب آپ بھی باز رہیے, کیونکہ یہاں باز ہے. تو باز کے بعض اوصاف ایسے ہیں جس سے انسان کو بھی باز رہنا چاہیے. ان اوصاف میں سے ایک باز یہ بھی ہے کہ باز جو ہے وہ اپنے مخصوص علاقے میں دوسرے پرندے کو آنے نہیں دیتا. اب دوسرے پرندے کو تو آنے نہیں دیتا, اب جب لازمی بات ہے کہ کوئی دوسرا باز باز کے اس علاقے میں آئے گا تو باز باز کے ساتھ کیا کرے گا؟ وہ باز باز کا جو معاملہ ہوگا تو ویسا جس میں تو آپ خود سمجھتے ہیں کہ کس انداز سے لڑائی ہوگی, جھڑپ ہوگی اور سارے معاملات ہوں گے. تو یہ جانوروں کا طریقہ ہوتا ہے جو آپس میں لڑتے مرتے خون ریزیاں کرتے اور ایک دوسرے کو ہلاک کر دیتے ہیں. اسی انداز سے یہ وصف بکثرت پرندے کے اندر اس طرح کے لڑنے اور مارنے مرنے کے تو وصف پائے جاتے ہیں کہ بعض پرندے ایسے ہوتے ہیں جو اپنے یہاں دل سے لڑ پڑتے ہیں. یعنی یہاں تک کہ عقاب ایک ایسا پرندہ جس کا ہمارا پچھلے سلسلے میں ذکر ہوا کہ یہ بچے بھی آپس میں لڑ کر ایک دوسرے کو جان سے مار دیتے ہیں. اس انداز سے لڑائی کرنا, اس انداز سے جھگڑا کرنا, کسی کو خون نکال دینا, کسی کا سر پھاڑ دینا, کسی کو اذیت دینا, کسی کے مکان پہ قبضہ کر لینا, کسی پر مطلب انتہائی دیسی انداز سے لڑائی کرنا, یہ بس جانوروں کے اندر پایا جاتا ہے. اور جانور اس انداز سے لڑتے ہیں کہ ان کو نہ جان کی فکر ہوتی ہے, نہ خون کی فکر ہوتی ہے, نہ کسی کے سامنے والے کے نقصان کی فکر ہوتی ہے. تو یہ جو عام طور پر اس انداز کی لڑائی ہوتی ہے, یہ لڑائی تو جانور کا کام ہے. باز کے اس کام سے آپ بھی باز رہیے, اور اس چیز کا اپنے بچوں کو بھی بل دیجیے کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ محبت کے ساتھ رہے. باز کا ایک وصف یہ ہے کہ یہ اپنا ایک علاقہ بناتا ہے, اور علاقے کے بیچوں بیچ سینٹر میں رہنے کا اس کا ذہن ہوتا ہے, اور کوشش کرتا ہے کہ ایسا علاقہ ملے اور اس پورے علاقے کے اندر اپنے ہم جنس دوسرے جانور کو برداشت نہیں کرتا. باز کی تقریباً 39 قسم کی اقسام ہیں, کائنڈز پائی جاتی ہیں, جس میں سے کچھ بہت مشہور ہے جیسے گائے فالکن. یہ بڑا اور طاقتور باز تصور کیا جاتا ہے جو نہایت شاندار
اور خوبصورت بھی ہوتا ہے. اسے بڑی قبر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے اور شکار کے لیے سبھایا بھی جاتا ہے. جی ہاں, یاد رکھیے کہ بعض جانور ایسے ہوتے ہیں کہ انہیں سبھایا جاتا ہے. اب یہ بعض اور بعض کا ہمارا مسئلہ چلتا رہے گا آج کے سلسلے میں. تو ان بعض جانوروں میں سے جن کو سبھایا جاتا ہے, کتا بھی ہے, اس جانور کو جس کے ذریعے شکار کیا جائے اس کی بھی شرائط ہوتی ہے. آپ نے اس کو تکبیر پڑھ کر چھوڑا تھا یا نہیں چھوڑا تھا, اس نے جانور کو جو شکار کیا جس پر اس سے خود تو نہیں کھا لیا, اور اس نے یا آپ کی نگاہ سے اوبل تو نہیں ہو گیا, اگر یہ جانور تھا تو دوسرا جانور کوئی اور اس کے ساتھ شریک ہو گیا شکار کے لیے, ایسی صورت تو نہیں پائی گئی تھی. تو جب آپ اس انداز سے شکار کریں گے تو اس شکار کے حوالے سے ضروری معلومات آپ کے لیے ضروری ہے. بہاری شریعت کے اندر یہ شکار کے مسائل موجود ہیں, آپ وہاں جا کر اس کا مطالعہ کریں اور اس کے مطالعہ کرنے کے بعد اس انداز سے جانور سے شکار کریں. مگر یاد رہے, شوقیہ شکار کرنے کی شرم اجازت نہیں ہے. آپ کا شوق ہے, آپ اس شوق میں ایک جان کو ضائع کر رہے ہیں. دین اسلام کبھی بھی ایسی تعلیم نہیں کرتا کہ کسی جان کو ضائع کیا جائے, حتیٰ کہ جہاں دین نے جانوروں کو ذبح کرنے کی تعلیم دی. آپ عید کے ایام میں جانور ذبح کرتے ہیں, جانور اونٹ ہے نحر کرتے ہیں, بکرا ہے ذبح کر لیتے ہیں. اب آپ یہ جانور ذبح کرتے ہیں یا نحر کرتے ہیں تو بظاہر ایک جان ضائع ہو جاتی ہے, جان چلی جاتی ہے, مگر دین نے اس جانور کو قربان کرنے کے لیے کتنا پیارا طریقہ دیا, اتنا پیارا طریقہ دیا کہ اس کو تکلیف کم سے کم ہو, اس کو لٹایا جائے کس انداز سے, پتھریلی زمین نہیں ہونی چاہیے جس پر آپ لٹا رہے ہیں, لٹانے سے پہلے آپ کی چھری تیز ہونی چاہیے اور اس کو کم سے کم تکلیف ہو. اب لازمی بات ہے آپ ذبح کریں, تکلیف تو ہوگی اور تکلیف ہونے کے سبب خون بھی نکلے گا, جانور بھی پھڑکے گا, لیکن اگر آپ اس کو گولی مارتے تڑپا کر چھوڑ دیتے کہ تڑپ تڑپ کر مر جائے, اس سے اچھا یہ کہ اس کی وہ رگیں کاٹ دی جائیں جس کے ذریعے اس کا خون وغیرہ سب دباؤ سب باہر آ جائے. جب باہر آ جائے گا تو اس کی حیات ختم ہو جائے گی اور اس جانور سے جو گوشت حاصل ہوگا وہ انسان کے لیے بھی فرحت بخش ہے, صحت بخش ہے, ساتھ ہی ساتھ جانور کو کم سے کم تکلیف ہوگی. یا ایک سوال ضرور پیدا ہوتا ہے کہ آپ نے تکلیف تو چلو ٹھیک ہے, آپ نے سوچا کہ سب سے اچھا انداز سے اس کو ذبح کیا جائے جس سے اس کو تکلیف کم ہو, لیکن بالآخر آپ نے چھری تو چلائی دی. یہ سوال کرنے والے سے میں ایک بات پوچھتا ہوں, کھانسی ہوتی ہے آپ کو؟ مزہ بھی ہوتا ہے. اچھا, کھانسی تو کیا کرتے ہیں؟ دوائی کھاتے ہیں, ڈاکٹر کے جاتے ہیں, کلینک جاتے ہیں, ہاسپٹل جاتے ہیں. یہ دوائی آپ نے جو کھائی جو اندر گئی آپ کے جسم کے اندر اتری, اس کو سر کے کیا کیا, اس دوائی نے کیا کرنا تھا؟ اس دوائی نے لاکھوں کروڑوں جراثیم مار دیے, یہ جراثیم مر گئے, آپ صحت یاب ہو گئے. آپ اس انداز سے زندگی گزار رہے ہیں کہ آپ کی حیات بعض چیزوں کی موت کی وجہ سے ہی قائم ہوتی ہے. اگر آپ ایسا نہ کریں درندہ پر جھپڑ پڑے, آپ کہیں نہیں نہیں درندہ ہے, میں کسی جان کو کیوں ماروں گا, میری جان حاضر ہے, تو آپ جان پیش کر دیجیے گا. تو پھر اس وقت آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ جان جو ہے وہ بازوں کی جان لینا بازوں کی حیات کا سمجھ ہوتی ہے. ساتھ ہی ساتھ مسلمان اتنی بڑی تعداد کے اندر یہ قربانیاں کرتے ہیں تو آخر کیوں کرتے ہیں؟ اس کا بڑا پیارا مدنی پھول علماء نے بیان کیا. انسان راہ خدا سعودی میں مال دے, سامان دے, مکان دے, وہ مطلب راہ خدا سعودی میں اناج دے, ساری چیزیں دے دے, مگر ایک عظیم ترین چیز ہے جس کے لیے انسان بہت زیادہ کوششیں کرتا ہے, وہ ہے جان. تو اس دن مسلمان اللہ رب العالمین کے نام پر جان قربان کرتا ہے, اور اس میں یہ درس ہے کہ جب موقع ملے گا اپنی جان بھی راہ خدا سعودی میں پیش کر دیں گے. بعض کے حوالے سے ہماری گفتگو چل رہی تھی کہ اسے سبھایا جا سکتا ہے, اس کے ذریعے شکار کیا جا سکتا ہے. بعض کی کچھ اقسام موسم یا ضرورت کے لحاظ سے ایک جگہ سے دوسری جگہ ہجرت کر جاتی ہے. اس دوران یہ تقریباً 15,500 میل یعنی 25,000 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر لیتے ہیں. 15,500 میل 25,000 کلومیٹر جو کہ دیگر ہجرت کرنے والے پرندوں سے بہت زیادہ ہے. انہوں نے انڈے دینے کے لیے بھی اپنی مخصوص علاقہ رکھا ہوا ہے. جی ہاں, جہاں سینکڑوں سال سے ان کی مختلف نسلیں سفر کر کر آتی اور انڈے دیتی ہیں. بس ایک پتلا دبلا چھوٹا سر والا پرندہ ہے جو کہ قسم کے اعتبار سے مختلف وزن اور حجم کے اندر پایا جاتا ہے. ان کے سائز
مختلف ہوتے ہیں اور ان کی لمبائی بھی مختلف ہوا کرتی ہے. ان کی لمبائی 14 سے 19 انچ یعنی 36 سے 49 سینٹی میٹر کے درمیان ہوتی ہے. 14 to 19 inches means 36 to 49 سینٹی میٹر. جبکہ اس کے بازوؤں کی لمبائی 3.3 سے 1.1 میٹر کے درمیان ہوتی ہے. 3.3 to 3.6 feet means 1 to 1.1 meters. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں اس کا وزن 18.8 سے 56.5 اونس یعنی 530 سے 1600 گرام کے درمیان ہوتا ہے. 18.8 to 56.5 اونس means 532 to 1600 grams. بعض کی مادہ نر سے 1/3 گنا زیادہ بڑی ہوتی ہے. 1/3 1/3 33.33%. ایک چاکلیٹ کے تین حصے کی بھی آپ جو تیسرا حصہ ہے نا وہ 1/3 ہوتا ہے. اور اس کا وزن بھی نر سے اوسطن 10.6 اونس زیادہ ہوتا ہے. 10.6 اونس زیادہ ہوتا ہے. تو چاکلیٹ کی مثال اس لیے دے دی کہ بچے چاکلیٹ زیادہ کھاتے ہیں تو آپ بھی زیادہ چاکلیٹ کھاتے ہوں گے اور پھر چاکلیٹ کی وجہ سے منہ بھی خراب کرتے ہوں گے. خیر ابھی تو ہم بانس کی بات کر رہے ہیں. سب سے بڑے بانس کی لمبائی 19 سے 24 انچ ہوتی ہے 19 to 24 inches. اور اس کا وزن 2 سے 4 پاؤنڈ تک ہوتا ہے 2 to 3 پاؤنڈ. جس طرح بانس اپنی قسم کے لحاظ سے مختلف سائز کے ہوتے ہیں اسی طرح ان میں رنگوں کا بھی بڑا فرق پایا جاتا ہے. بانس قدرت کی بہترین فلائنگ مشین ہے. جی ہاں آپ نے خود فلائنگ مشین بنائی اور قدرتی طور پر بھی ایک فلائنگ مشین ہے. یہ پرواز کے دوران اوپر سے اپنے شکار پر نظر کرتا ہے. نظر آتی تیز رفتار سے جھپٹ پڑتا ہے. اس جھپٹنے کے دوران اس کی رفتار اس کی اسپیڈ 200 میل یعنی 320 کلومیٹر فی گھنٹہ تک ہوتی ہے. 200 miles مین 320 کلومیٹر پر آر. اس تیز رفتاری سے جھپٹنے کے باعث اسے زمین کے تیز ترین پرندے ہونے کا اعزاز ہے. ہمارے یہاں بھی بہت اعزاز ہوتے ہیں کہ یہ بندہ بڑا تیز ترین ہے, بہت زبردست چیٹر ہے, بہت تیز آدمی ہے. اور جتنا بڑا چیٹر ہوگا اتنا بڑا بھوپاری ہوگا. جی ہاں ہمارے یہاں تو یہ ذہن بنا ہوا ہے کہ تجارت بغیر چیٹنگ کے ہوتی نہیں ہے. جتنا بڑا تاجر بننا اتنی زیادہ اچھی انداز سے چیٹنگ آنی چاہیے. لوگوں کو بدھی بنائے, بیوقوف بنائے اور لوگوں کے مال ہڑپ کر جائے, یہاں کا وہاں کرے, وہاں کا یہاں کرے, کچھ کپڑا کم کرے تو پھر فلا چیز زیادہ کرے. اس انداز سے ترکیبیں چلتی رہتی ہیں اور ہمارا یہ ذہن ایک معاشرے کے طبقے کا بن گیا جو جتنا بڑا چیٹر ہوگا, جتنا تیز ہوگا, اتنا بڑا کاروباری فرد بنے گا. ہو سکتا ہے ایسا ہوتا ہو چیٹنگ سے دھوکے سے بہت بڑا کوئی شخص بن گیا, تیز رفتاری اپنی دکھاتے ہوئے بہت آگے نکل گیا. تو یہ آگے نکلنا بھی چند دن کا, اس کے بعد زمین اگل دے گی سارے راز. تو ایسی چیزوں کا اختیار کرنا جس کا ایسا مستند نفع نہیں ہے اس کو ساتھ رکھنے کا کیا فائدہ, انسان اپنی آخرت ہی خراب کر رہا ہے. اس کی عام اڑان کی رفتار 31 میل یعنی 50 کلومیٹر فی گھنٹہ ہوتی ہے. یعنی نارمل اسپیڈ میں جب یہ پرندہ اڑتا ہے تو 31 مائل مین 50 کلومیٹر پر آر کی اس کی اسپیڈ ہوتی ہے. ان کے پر پتلے اور نوکدار ہوتے ہیں جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں. یہ اپنے ترچھے پروں سے پہچانے جاتے ہیں. مکمل پھیلانے پر ان پروں کی لمبائی 40 انچ یا اس سے زیادہ ہوتی ہے. یہ پھیلے ہوئے پر دیکھیے. یہ نہ صرف انہیں تیز رفتاری سے اڑنے بلکہ فوراً اپنی سمت تبدیل کرنے میں بھی مدد دیتے ہیں. یعنی جیسے اڑتے اڑتے اپنی ڈائریکشن چینج کرنی ہے تو اتنا زیادہ اس کے جو پر ہیں وہ مضبوط ہیں کہ اس کی ڈائریکشن چینج ہو جاتی ہے. یہ گھنٹوں اپنے پروں کو پھیلا کر ہوا میں دائرے کی صورت میں چکر لگاتا رہتا ہے. کیسا پرندہ ہے کہ چکراتا بھی نہیں چکر بھی لگاتا رہتا ہے. بانس عقاب سے کچھ چھوٹا ہوتا ہے. اس کی نظر بہت تیز ہوتی ہے. یہ اونچائی پر اڑتے ہوئے بہت دور سے اپنے شکار کو دیکھ لیتا ہے. ماہرین کے مطابق 1 میل کے فاصلے پر بھی موجود شکار اس کی نظر سے بچ نہیں سکتا. بانس کی آنکھیں گہرے سیاہ رنگ کی ہوتی ہیں جیسا کہ آپ کو نظر آ رہی ہیں. بانس کی چونچ نہایت مضبوط اور تیز ہوتی ہے. اس کی بناوٹ ہک نما ہوتی ہے. آپ ہک بہت لگاتے ہیں
یہ ایک قدرتی اس کے منہ پہ لگا ہوا ہے جو کسی کا گوشت پھاڑنے کے لیے نہایت مضبوط. بانس کی کچھ اقسام میں چونچ کے گرد گھنے بال ہوتے ہیں جو کہ مونچھ نما ہوتا ہے. فکر کے سامنے مدنی چینل کے ناظرین جی, تو جانوروں کا چیرنا پھاڑنا, جانور کا حملہ کر دینا ہے, یہ گویا یوں سمجھیے کہ اللہ رب العالمین کی قدرت کی نشانی ہے جو اب تک ظاہر ہے کہ رب تعالیٰ اس طرح کی طاقت پرندے کو دیکھ دیتا ہے, اور یہ پرندے جب دوسرے پر حملہ کرتے تو ان کی ہلاکت کا سبب بن جاتے. تو اسی طرح جو عذاب جن کے لیے مقرر ہو چکا, جو عذاب دیے جائیں گے افراد, اس میں گویا جہنم کے عذاب کی یاد ہے کہ وہ بھی کیسا عذاب ہوگا اور کس انداز سے دیا جائے گا اور کس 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 انداز سے ہو سکتا ہے. تو دنیا کے اندر جو تکلیف ہوتی ہے, جو چیرنا پھاڑنا ہوتا ہے, اس میں آخرت کی بھی یاد ہوتی ہے. اس کیفیت کے اندر عذاب کی یاد ہے, ان چیزوں کو دیکھنے میں عذاب کی یاد ہے. اور یہ بھی یاد رہے کہ اللہ رب العالمین کا عذاب اس قدر سخت ہے کہ وہ لمحہ بھر بھی برداشت ہونے کی طاقت نہیں. بانس کے چنگل بہت مضبوط ہوتے ہیں, یہ شکار پر جھپکتے اور انہیں دبوچنے کے لیے بہت زیادہ کارآمد ہوتے ہیں. اس کی انگلیاں بھی لمبی اور تیز ہوتی ہیں جو کہ شکار کا گوشت پھاڑنے میں ان کی مدد کرتے ہیں. بانس کی ٹانگیں پیلے رنگ کی ہوتی ہیں جن پر اکثر بال ہوتے ہیں. بانس کے جسم پر اکثر سیاہ دھاریاں یا دھبے ہوتے ہیں, جبکہ اس کا نچلا حصہ عموماً ہلکے رنگ کا ہوتا ہے. اس کی مختلف اقسام میں رنگوں کا فرق پایا جاتا ہے. بانس کے تعلق پرندوں کی اس قسم پر ہے جو کہ ریپٹر کہلاتے ہیں, یعنی یہ شکار کرنے والا گوشت خور پرندہ, جو کہ دیگر پرندوں اور کترنے والے جانوروں مثلاً چڑیوں, بطخ, گرسل, مرغابی اور اپنے پسندیدہ ترین کبوتروں کو نشانہ بناتے ہیں. دوسری جنگ عظیم میں انسانوں کی طرف سے بانس کو اس لیے بکثرت ہلاک کیا گیا کیونکہ یہ پیغام رسانی کرنے والے کبوتروں کا شکار کرتے ہیں. یہاں دو باتیں ذہن نشین رہے, ایک تو جو پرندہ پنجے سے شکار کرتا ہے وہ حرام ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی کیسی نعمت ہے کہ ان پرندوں سے ایک عرصے تک یہ کام لیا جاتا رہا کہ یہ یہاں کا پیغام دوسری جگہ لے کر جاتے تھے. آپ کسی کو پیغام دینا چاہتے, کبوتر کے ساتھ وہ آپ کا خط کبوتر کے ذریعے دوسری جگہ پہنچ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے کیسے انتظامات رکھے, آپ یہ سوچئے کمیونیکیشن کے لیے آپ نے کیا کیا ذرائع اختیار کیے. موبائل آ گیا, کمیونیکیشن ہی کا ذریعہ آپ کے لیے, اب یہ سمجھے کہ آپ جس سے کمیونیکیٹ ہو جاتے ہیں تو میڈیا کا ایک حصہ, ٹی وی بھی ہے, آپ اس کے ذریعے بھی بہت سی معلومات حاصل کر لیتے ہیں. آپ کے پاس اور بھی ذرائع ہیں, آپ کے پاس نیٹ ہے, آپ کے پاس دیگر چیزیں بھی جس سے آپ کمیونیکیٹ ہو جاتے ہیں, رابطے میں آ جاتے ہیں, مربوط ہو جاتے ہیں. لیکن وہ وقت جس وقت یہ ٹیکنالوجی نہیں تھی, تب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق آپس میں ایک دوسرے سے رابطہ کر رہی تھی, اور اس رابطے کے لیے بھی ایک مخلوق کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذریعہ بنا دیا. یعنی وہ جانور جس کے پاس عقل نہیں ہے, شعور نہیں ہے, ہلاک ہو سکتا ہے, کہیں بھی جا سکتا ہے, اس کے ذریعے بھی خط پہنچائے جاتے. یہ بھی یاد رہے کہ چوہے اور خرگوش بھی بانس کا بہترین شکار ہے. بانس کی غذا زیادہ تر درمیانے سائز کے پرندوں پر مشتمل ہوتی ہے. ماہرین کے مطابق 300 سے زائد پرندے ان کی خوراک کی فہرست میں شامل ہیں. بانس اپنی منفرد شکار کی ٹیکنیک کی وجہ سے بھی بہت مشہور ہے. اس کے شکار کا طریقہ کچھ ایسا ہے کہ شکار کے بچنے کا چانس بھی بہت کم ہوتا ہے. شکار کے دوران تیز رفتاری اس کا اہم ترین ہتھیار ہے. اس کے شکار کرنے کے دو مختلف انداز ہیں. اکثر یہ پرواز کے دوران شکار کرتے ہیں, یہ اونچائی سے اپنے شکار پر تیز رفتاری سے اچانک حملہ کرتے ہیں, اور اس جارحانہ انداز سے حملہ کرتے ہیں کہ شکار دبوچ لیتے ہیں اور اس کی موت اسی وقت واقع ہو جاتی ہے, یا پھر شکار زمین پر گر کر مر جاتا. زمین پر گرنے کی صورت میں یہ اپنے شکار کو نیچے سے اٹھا کر ہوا میں لے جاتے ہیں. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اونچی جگہ پر بیٹھ کر شکار کی تاک میں رہتے ہیں, اور شکار نظر آتے ہی اپنے مخصوص انداز سے حملہ کر دیتے ہیں. ماہرین کے مطابق بانس شکار کے دوران فقط 2 منٹ سے بھی کم وقت میں اپنے شکار کو نشانہ بنا لیتے ہیں. بانس اپنے سائز کے اعتبار سے شکار کے لیے پرندے اور کترنے والے جانوروں کا
انتخاب کرتے ہیں. برعکس باز دن کے وقت متحرک رہنے والا پرندہ ہے, یعنی یہ اپنا شکار بھی دن کے وقت ہی کرتا ہے. ایک جوان باز کو روزانہ 70 گرام غذا کی ضرورت ہوتی ہے. شہروں میں اس بات کا مشاہدہ کیا گیا ہے کہ باز زمین پر اترنا پسند نہیں کرتے, خواہ ان کی غذا ہی کیوں نہ پڑی ہو. حقیقت یہ ہے کہ یہ اپنے گھونسلے کی سطح سے نیچے اڑنا پسند نہیں کرتے. باز اپنی زندگی میں ایک ہی جوڑا بناتے ہیں. ان کی عادت یہ ہے کہ یہ ہر سال اسی گھونسلے پر لوٹ آتے ہیں جہاں پہ پہلے انڈے دیے تھے. ان کے پسندیدہ گھونسلہ بنانے کی جگہ اونچی چٹانیں ہیں. اس کے علاوہ یہ اونچی اونچی عمارتوں پر بھی گھونسلہ بناتے ہیں. یہ گھونسلہ بنانے کے دوران زیادہ اشیاء کا استعمال نہیں کرتے, بلکہ کیچڑ, مٹی اور گھاس پھوس وغیرہ سے یہ سمجھے کہ اس کا پورا ڈھانچہ بنا کر گھونسلہ بنا دیتے ہیں. بعض اوقات نر گھونسلہ بنانے کے لیے بہت سی جگہوں کا انتخاب کرتا ہے اور آخر میں جگہ کا حتمی فیصلہ مادہ کرتی ہے. دراصل باز کی مادہ گھر کی حکمران ہے. باز کی مادہ 2 یا 3 دن کے وقفے سے 3 سے 5 انڈے دیتی ہے. نر اور مادہ دونوں مل کر انڈے سینے کا کام کرتے ہیں. انڈوں کو وقتاً فوقتاً پلٹنے کی ضرورت رہتی ہے. جیسے باز اپنے منہ اور پنجے کی مدد سے پلٹتے ہیں, انڈے سینے کے دورانیہ تقریباً 33 دن تک ہوتا ہے. انڈے سے باہر نکلنے کے بعد بچوں کا وزن تقریباً 1.5 اونس ہوتا ہے. پیدائش کے وقت ان کے جسم پر دھواں ہوتا ہے, مگر 3 سے 5 ہفتوں کے دوران ان کے جسم خاص طریق پر آ جاتے ہیں. نر مادہ سے جلدی بڑھتے ہیں, لیکن نشو نما مکمل ہونے پر مادہ نر سے زیادہ بڑی اور طاقتور ہو جاتی ہے. پیدائش کے فقط 3 ہفتوں بعد ہی بچوں کا وزن تقریباً 10 گنا بڑھ جاتا ہے. 6 ہفتوں میں ان کی نشو نما مکمل ہو جاتی اور 9 سے 12 ہفتوں میں یہ خود سے شکار کرنا شروع کر دیتے ہیں. اڑنا سیکھنے کے ابتدائی انجام باز کے بچوں کے مختلف ہوتے ہیں. بہت زیادہ خطرناک انجام بھی ہوتے ہیں. اس دوران یہ مختلف وجوہات کی بنا پر زمین پر گر کر مر بھی جاتے ہیں. باز کے 2 بچوں میں سے اوسطاً فقط ایک ہی اپنی زندگی کا پہلا سال مکمل کرتا ہے. قدرتی طور پر ان کا کوئی بھی دشمن نہیں, البتہ انسانوں سے انہیں کئی خطرات لاحق ہیں, جیسے مختلف کیڑے مار دواؤں کا استعمال, ان کے رہائشی علاقوں کا شہروں میں تبدیل ہونا, ان کا شکار یا انڈوں کا جمع کرنا. تاہم باز کے بچے اور انڈے الو, جنگلی بلی اور سانپ کے لیے مزیدار غذا ثابت ہوتے ہیں. سائنسدانوں کے مطابق 1970 کی دہائی میں DDT کا استعمال باز کی آبادی کم کرنے کا بنیادی سبب بنا. وہ اس طرح کے باز ان پرندوں کو کھایا کرتے تھے جو بیج کھاتے تھے, اور ان بیج پر کیڑے مار دوائیں چھڑکی ہوئی ہوتی تھی. اس طرح سے جب ان کیڑے مار دوائیں کا اثر باز کے جسم پر پہنچتا تو یہ یا تو بالکل ہی انڈا دینا بند کر دیتے تھے, یا پھر ان کے انڈے کا خول اتنا باریک ہو جاتا کہ وہ محفوظ نہیں رہتا تھا. چنانچہ باز کی نسل کی بقا کی خاطر بعض ممالک میں DDT کے استعمال پر پابندی بھی لگائی گئی. زمانہ قدیم سے آج تک باز کے ذریعے شکار کھیلنے کا رواج ہے. اندازہ یہ ہے کہ کئی صدیوں قبل ہندوستان میں ان کے ذریعے شکار کھیلنے کا رواج تھا. جہاں سے یہ شمالی افریقہ اور یورپ پہنچا, فرانس کے بادشاہ اور انگلستان کے بادشاہ اور ان کے درباری سردار وغیرہ بھی باز کے ذریعے شکار کا بڑا شوق رکھتے تھے. اس کے ذریعے شکار اب بھی کئی ممالک میں کھیلا جاتا ہے, خاص کر چھوٹے پرندوں اور جانوروں مثلاً خرگوش اور پیپر وغیرہ کا شکار کیا جاتا ہے. شکار کے احکام آپ کو بیان کر دیے گئے. شوق کی خاطر شریعت مطہرہ میں شکار جائز نہیں, ضرورت ہے. آپ کھا نہیں سکتے, پی نہیں سکتے, مثلاً آپ کے پاس کھانے کے لیے کوئی اشیاء نہیں ہے. اب آپ کی حیات, آپ کی زندگی کے لیے یہ شکار ہی ضروری ہے, آپ شکار کیجیے. اگر آپ کا کاروبار یہی ہے تو اس کاروبار کے لیے جہاں تک آپ کو رعایت ہے اس کے مطابق آپ شکار کر سکتے, مگر شوق کی خاطر دن بھر جانا آنا. اور ان کے بارے میں حضرت رضی اللہ تعالیٰ نے یہاں تک ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ طبقہ ہوتا ہے کہ شکار کر کر آتے تو شکار کھاتا نہیں ہے بلکہ دوسروں کو دے دیتا ہے, کیونکہ ان کا مقصد اس سے حاصل ہونے والے گوشت سے نفع حاصل کرنا نہیں تھا, بلکہ ان کا مقصد تو اس جانور کو مارنا اور اپنا شوق پورا کرنا تھا. لہذا یہ جائز نہیں. مگر چینل دیکھتے رہیے, غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی انشاءاللہ عز و جل.
صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد توبوا إلى الله أستغفر الله صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد